قصص میں نے عشقوں کی قطاروں میں تمہیں دیکھا ہے وے مائی آتے میرے تھن پر چون چن خدلی وچ جاوا میں وے مائی آتے میرے تھن گئی چک چن خدلی وچ جاوا میں لوگا میں نو کہہ دے کبلی ساری سے ہی جلدی آپا وے اے ہو میرا جی کر دا کرم کے پردے اٹھا عجب ہے ملک تیرے خواجہ کوئی نبی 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 عجب ہے ملک علی کا جلوا دکھا ایک ولی کے آستہ آستہ ہیں اگر آپ لوگ بیٹھ کر سنیں تو بڑا ادب کا مقام ہے بہت جگہ جڑی ہوئی ہے بیٹھ جائے ماشاءاللہ بہت جگہ جڑی ہوئی بنا رہے ہیں وہ مجھ کو اپنا بنا رہا ہے سے سب اپنا بنا رہے ہیں وہ مجھ کو اپنا ہائے
ये तेरी मैं अमन भाई से चर्चा करूंगा। अमन भाई जरा महफिल में रूबरू आएंगे तो और लिखवाए, जरा सा रूबरू आए मेरे इंशाल्लाह लिखवाए। ये तेरी सौ